محترم اکرام و مکرم سامین کرام اللہ رب العزت نے قرآن مجید کے اندر اعلان فرمایا ہے لقد لَكُمْ فی رسول اللہ عسوۃ حَسَانًا کہ ہم نے پیغمبر علیہ السلام کو تمہارے لیے اس حَسَانًا بنا کر بھیجا ہے ہمارے ہاں ربیع الاول میں یہ آیت کریمہ بہت زیادہ پڑھی جاتی ہے ہمارے باعزین مقررین تقریر کرنے والے احباب جیسے ہی اس آیت کو پڑھتے ہیں اس آیت کے ساتھ نبی علیہ صلاۃ السلام کی صورت کو بیان کرنا شروع کر دیتے ہیں آپ کے چہرے کو آپ کی زلفوں کو آپ کے ہاتھوں کو آپ کی جو صورت ہے اس کو بیان کرتے ہیں کرنی بھی چاہیے اچھی بات ہے نبی علیہ صلاۃ والسلام کی ظلفوں کا تذکرہ ہونا چاہیے آپ کے چہرے کا تذکرہ ہونا چاہیے لیکن محترم بھائیوں بات یہ ہے کہ اس آیت کا مطلب صرف آپ کی صورت بیان کرنا نہیں ہے اصل میں اس آیت کا مطلب آپ کی سیرت بیان کرنا ہے آپ غور کریں یہ آیت کریمہ سورہ احزاب کے اندر ہے غزوہ احضاب ہوئی تھی ایک دنیا کا سارا کفر اکٹھا ہو کے مدینہ کو تباہ کرنے کے لیے آیا تھا اس آیت سے پہلے بھی غزوہ احضاب ہے اس آیت کے بعد بھی غزوہ احزاب ہے گویا اس آیت میں اللہ رب و عزت ہمیں یہ سمجھانا چاہتے ہیں کہ اگر تم پر دنیا کا سارا کفر اکٹھا ہو کے آ جائے تم پر حملہ آور ہو جائے تم نے کیا کرنا ہے تم نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو اپنانا ہے ڈٹ کر آگے کھڑے ہو جانا ہے بھاگنا نہیں ہے یہ ہے اصل میں اس آیت کا مطلب ہم نے اس آیت کو صرف صورت بیان کرنے کے لیے رکھ لیا یہ آیت پڑھیں آپ کی زلفوں کا تذکرہ کریں یا دو چار میٹھی میٹھی سنتوں کا تذکرہ کر دیں بس ٹھیک ہو گیا جب کہ بات یہاں تک نہیں ہے بات اس سے آگے ہے آپ کی پوری زندگی کو بیان کرنا ہے خاص طور پہ آپ نے جو کفر کا مقابلہ کیا ہے جو شرک کا آپ نے مقابلہ کیا ہے نبی علیہ سلاۃ والسلام نے ستائیس جنگیں لڑی ہیں ستائیس جنگیں بڑی جنگیں سنتالیس چھوٹی جنگیں لڑی ہیں سرے لڑے ہیں کم و پیش آپ علیہ سلاۃ والسلام نے کفر کے خلاف چھوٹے بڑے مار کے شامل کر لیں چوہتر جنگیں لڑی ہیں آپ نے اپنی زندگی میں یہ ہے اس آیت کا مطلب کہ اگر تمہاری زندگی میں کفر تمہارے سامنے ہو کافر تمہارے سامنے ہو بھاگنا نہیں ہے ڈٹ کے مقابلہ کر رہا ہے اور پھر نبی علیہ السلام وسلام نے یہ ساری جنگیں اللہ کے دین کے لیے علاء کالمۃ اللہ کے لیے توحید کے لیے لڑی ہیں سب سے بڑا مشن آپ کا توحید تھا شرک سے مشرقین مکہ کو روکنا تھا سب سے بڑا مشن یہ تھا اور آپ نے اس پر کام بھی کیا ہے نبی رساد اسلام مشرقین مکہ کو شرک سے روکتے تھے کعبۃ اللہ میں انہوں نے بت بنا کے رکھے ہوئے تھے نبی رسعت اسلام جب فاتح بند کر مکہ میں آئے نا آپ بیت اللہ کو کھولا گیا آپ بیت اللہ کے اندر جب گئے آپ نے دیکھا وہاں پہ بولتے ہیں سب سے بڑا بت کون سا تھا ابراہیم علیہ السلام وسلام کا بت اس کے ساتھ ان کے بیٹے اسماعیل علیہ السلام وسلام کا بت اب آپ نے یہ نہیں کہا اچھا یہ تو میرے جد امجد کا بت ہے اس کو میں نہ توڑوں ہم بھی کہتے ہیں نا یہ تصویر یہ بت ہمارے جد امجد کا ہے ہم اس کے ساتھ بڑی عقیدت کرتے ہیں احترام کرتے ہیں آپ علیہ سعود والسلام نے یہ نہیں کہا یہ میرے باپ دادا اسماعیل کا بت ہے ہاتھ میں تیر پکڑائے ہوئے ہیں اس کو میں نہ توڑوں عقیدت کروں احترام کروں اس کو باقی رکھوں آپ نے سب سے پہلے وہ بت توڑا ہے سب سے پہلے ابراہیم علیہ سادام والا بت توڑا ہے اسماعیل علیہ سعود والسلام والا بت توڑا ہے چند بت آپ نے خود توڑے پھر آپ نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کو فرمایا فرمایا سارے بت توڑ دو کعبات اللہ کو بتوں سے پاک کر دو یہ جی ہے سب سے بڑا کام یہ ہے ہےسنا کہ ہم اپنی زندگی سے شرک کو نکالیں گے اپنے آپ کو شرک کی آلودگی سے پاک کریں گے خواہشات کے بتوں کو توڑیں گے یہ ہے اس پہ ہنسنا اور اس پر ہم نے عمل کرنا ہے دیکھیں ہم سارے ربی الاول کے اندر نعرے لگاتے ہیں ہمیں نبی علیہ سعود الام سے بڑی محبت ہے ہماری محبت پتہ نہیں ہے بھی کہ نہیں ہے دعووں کی محبت ہے تھوڑی ہے زیادہ ہے لیکن اس بات میں کوئی شک نہیں ہے کہ نبی علیہ سعود الام کو اپنی امت سے بڑا پیار تھا اس میں کوئی شک نہیں ہے ہماری محبت میں شک ہو سکتا ہے لیکن نبی علیہ سعود والسلام اپنی امت سے جو محبت کرتے تھے اس میں کوئی شک ہے بھی کوئی شک نہیں ہے نبی علیہ سعد واللام نے اپنی امت کے ساتھ محبت کرتے ہوئے سب سے بڑا اپنی امت کا جو آپریشن کیا ہے وہ شرک کا کیا ہے فرمایا شرک کے پاس نہیں جانا ایک بندہ بیمار ہو میں اس مثال کے ساتھ اس بات کو سمجھانا چاہتا ہوں تاکہ بات اچھی طرح ہمیں سمجھ میں آ جائے ایک بندہ بیمار ہو ڈاکٹر کے پاس چلا گیا پھوڑا اسے نکلا ہوا ہے ڈاکٹر نے دیکھا اچھا پھوڑا نکلا ہے اسے کوئی ٹوب وغیرہ کوئی ملم وغیرہ کوئی تھوڑی بہت دوائی اس نے دے دی ٹھیک ہے کھاؤ چلے جاؤ اب وہی وہ بندہ ایک اور ڈاکٹر کے پاس گیا ڈاکٹر نے غور کیا وہ پھوڑا نہیں تھا وہ تو کینسر تھا اب اس ڈاکٹر نے اس کینسر کا علاج کیا ہے حتیٰ اس کو نکالنے کے لیے اس پھوڑے کو ٹھیک کرنے کے لیے کینسر کو کینسر کی جڑ کو ختم کرنے کے لیے آپریشن تک کیا تاکہ مریض صحیح بچ جائے اس کی زندگی بچ جائے اب کون سا ڈاکٹر ٹھیک ہے پہلے والا کہ دوسرے والا ہم سب کہیں کہ دوسرے والا ٹھیک ہے اس نے کینسر کی جڑ کو ختم کیا ہے اس لیے محترم بھائیو صرف میٹھی میٹھی سنتوں میں نہیں رہتے چھوٹے بہتے تھوڑے بہت عمل کر لیے بس ٹھیک ہے اگر ہمارے دل میں شرک ہے یہ چھوٹی بہتیں عبادتیں اللہ قبول ہی نہیں کرے گا کوئی عبادت اللہ قبول نہیں کرے گا جب تک ہم اپنے آپ کو کینسر کی بیماری سے پاک صاف نہیں کرتے عبادتیں قبول نہیں ہیں نبی علیہ صاحت واللام نے اس کینسر کا علاج کیا ہے اس شرک کے کینسر کو جڑ سے اکھاڑا ہے سارے بت توڑ دیے آپ نے محترم بھائیوں سب سے بڑا مشن سب سے بڑا کام یہ ہے اس حسنہ یہ ہے کہ ہم اپنے آپ سے شرک کو پاک صاف کریں گے اور دوسرے نمبر پر اس آیت کا مطلب یہ ہے عسوۂ حسنہ سے مراد نبی علیہ السلام کی سیرت ہے آپ کی پوری زندگی ہے آپ کا عسوۂ حسنہ ہے آپ کے طریقے پر چلنا ہے آپ کی اطاعت ہے اچھا اطاعت کیا ہوتی ہے شاید ہمارے بھائی بعض اوقات سمجھ میں بات نہیں آتی اطاعت کسے کہتے ہیں ہم نبی علیہ ساط اسلام کی اطاعت کرتے ہیں اس کا مطلب کیا ہے پہلے یہ سمجھے اطاعت ضروری کتنی ہے ہمارا دعویٰ یہ ہے ہم نبی علیہ سات اسلام سے محبت کرتے ہیں ہم اللہ سے محبت کرتے ہیں اطاعت کے بغیر یہ دعویٰ ادھورا ہے ہے ہی نہیں کل ان کل تم تو حب اللہ سے بھی محبت کرتے ہو اطاعت کرنی پڑے گی اچھا اطاعت کہتے ہیں کام بھی اور طریقہ بھی کام بھی نبی علیہ ساط وسلام کی سنت کے مطابق ہو طریقہ بھی نبی علیہ ساط وسلام کی سنت کے مطابق ہو یہ ہوتی ہے اطاعت کام نبی علیہ ساط و کی سنت سے ثابت ہے لیکن طریقہ ثابت نہیں ہے تو نیکی نیکی نہیں ہے چلو ایک حدیث کے ساتھ اس بات کو مزید سمجھ لیتے ہیں کام اور طریقہ یہ دونوں باتیں ذہن میں رکھنی ہیں کام بھی نبی الساد اسلام کا طریقے کے مطابق کام بھی سنت کا ہو اور طریقہ بھی سنت ہو کام بھی ثابت ہو طریقہ بھی ثابت ہو پھر جا کر لیکی کا ثواب ملتا ہے صحابہ اکرام رضوان اللہ مجمعین کے زمانے میں اب بعض اوقات کیا ہوتا ہے کام تو اچھا ہوتا ہے لیکن طریقہ ثابت نہیں ہوتا تو وہ نیکی نیکی نہیں ہوگی مسجد میں چند لوگ بیٹھے ہوئے تھے سبحان اللہ پڑھ رہے الحمد للہ پڑھ رہے ہیں اللہ اکبر پڑھ رہے ہیں لا الہ اللہ پڑھ رہے ہیں اب بات ذرا دھیان سے سنیے آپ مجھے بتلائیں یہ کام کتنا اچھا ہے سبحان اللہ پڑھنا کتنا اچھا کام ہے کوئی برا کام ہے لا الہ اللہ پڑھنا کوئی برا کام ہے نبی علیہ ساد نے فرمایا جو بندہ ایک سو مرتبہ سبحان اللہ وب حمدی پڑھتا ہے اس کے گناہ سمندر کی جھاگ کے برابر ہوں اللہ معاف کر دیتا ہے کتنی بڑی فضیلت ہے کتنا بڑا کام ہے اب سمندر کتنا بڑا ہے سارے سمندر گناہوں سے بھرا ہوا سو مرتبہ اس نے سبحان اللہ وب حمدی ہی پڑھا اللہ نے سارے معاف کر دیے کتنا بڑا نیکی کا کام ہوا اگر میں ان میں سے الگ الگ کی فضیلت ہوں تو کتنی فضیلتیں جو بندہ سد کے دل کے ساتھ ایمان کے ساتھ اخلاص کے ساتھ توحید کے ساتھ لا الا اللہ پڑھ لیتا ہے اس کا یہ کلمہ کل قیامت کے دن میدان میں سب سے زیادہ بھاری ہوگا یہ کلمہ ہی اسے جنت میں لے جائے گا کتنی بڑی فضیلت ہے اب آپ نوٹ کریں یہ مسجد میں بیٹھے ہوئے کوئی گناہ کا کام نہیں کر رہے سبحان اللہ پڑھ رہے ہیں الحمد للہ پڑھ رہے اللہ اکبر پڑھ رہے لا الہ اللہ پڑھ رہے ایک صحابی آیا اس نے دیکھا مسجد میں لوگ ذکر وزگار کر رہے ہیں وہ وہاں اس نے کچھ نہیں کہا وہ اپنے سے بڑے صحابی علم والے صحابی کے پاس گئے ان کا نام تھا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ ان کے پاس چلے گئے انہوں نے جا کر کہا حضرت جی ذرا آپ مسجد میں تشریف لائیں دیکھیں لوگ کیا کر رہے ہیں عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ مسجد میں آئے دیکھا لوگ اچھا کام کر رہے ہیں سبحان اللہ پڑھ رہے ہیں اچھا کام ہے نا سبحان اللہ پڑھ رہے ہیں الحمد للہ پڑھیں کام اچھا ہے لیکن طریقہ کون سا تھا ان کا طریقہ یہ تھا کہ انہوں نے ہلکا بنایا ہوا تھا گول دائرہ بنا کے بیٹھے ہوئے تھے کینکریاں ان کے ہاتھ میں تھیں ایک کہتا تھا سو مرتبہ سبحان اللہ پڑھو سارے سو مرتبہ سبحان اللہ پڑھتے تھے اب کام اچھا ہے طریقہ سنت کے مطابق نہیں تھا کام کتنا اچھا ہے لیکن طریقہ سنت کے مطابق نہیں ہے اب ذرا بن مسعود رضی اللہ عنہ فرمانے لگے غصے ہوئے ڈانٹے فرمایا لوگوں ابھی تو نبی علیہ صاحب السلام کے کپڑے بسیدہ نہیں ہوئے تم نے اسلام میں نئے نئے کام شروع کر لیے بدعات شروع کر لی اب کام اچھا ہے طریقہ اچھا نہیں ہے صحابی رسول رضی اللہ تعالیٰ نے اس کو بدعت کہہ رہے ہیں فرمایا ابھی تو نبی علیہ صاحب السلام کے برتن خراب نہیں ہوئے اور اگلا جملہ کیا ہے اگلا جملہ ان کا یہ تھا کہ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ فمانے لگے بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو بظاہر نیکی کرتے ہیں ان کا ارادہ نیک ہوتا ہے لیکن نیکی ان کو نہیں ملتی اب آپ معاشرے میں نظر دوڑائیں کتنے لوگ ہیں بظاہر وہ نیکی کا کام کر رہے ہوتے ہیں ارادہ بھی اچھا ہوتا ہے لیکن طریقہ جب طریقہ سنت کے مطابق نہیں ہے تو صحابی رسول فرما رہے نیکی نیکی نہیں ہے اطاعت کا مطلب طریقہ بھی نبوی ہونا چاہیے نبی علیہ اللاۃ وسلام کا طریقہ ہو اب مشرقی نے مکہ بھی تو یہی کام ہی کرتے تھے اچھے کام بھی کرتے تھے حاجیوں کو پانی پلاتے تھے حاجیوں کو کھانا کھلاتے تھے حاجیوں کو احرام دیتے تھے ان کا خیال رکھتے تھے ان کی ضیافتیں کرتے تھے ہمارے ہاں بہت سارے لوگ کہتے ہیں نا ہم کام تو اچھا ہی کر رہے ہیں بھئی اس اچھائی میں وہ جو تھوڑی سی برائی کی امیزش ہے نا وہ غلط ہے اس برائی کی وجہ سے آپ کی اچھائی کا ثواب نہیں مل رہا تھا اب وہ کہتے تھے مشرقین مکہ لبیک اللہ لبیک یہ جملہ بولتے تھے وہ لا شریک الگ یہ جملہ بولتے تھے وہ لوگ نبی علیہ سعود اسلام نے کہا کرتے جب وہ کہتے تھے نا لبیک اللہ لبیک نبی علیہ سعود اسلام فرماتے تھے وہی حکم اور رک جاؤ تمہارے لیے ہلاکت ہو بربادی ہو اتنا جملہ کافی ہے اس سے آگے نہ بولو اس سے آگے نہ بڑھو لیکن وہ کہتے تھے اللہ شریک اللہ علا. وہ علاقت کا کو ہو ومام ملک آگے بڑھ جاتے تھے کہتے تھے لبیک اللہ عما اے اللہ ہم حاضر ہیں لا شریک الگ تیرا کوئی شریک نہیں ہاں مگر جس کو تو نے خود شریک بنا لیا نبیل سعادت تھے تمہارا بیڑا گھر کے اس جملے نے تمہیں کافر بنا دیا آدھا کام ٹھیک کیا آدھا کام غلط کیا اس آدھے غلط کی وجہ سے جو ٹھیک تھا وہ بھی غلط ہو گیا کتنے ایسے کام ہیں ہمارے معاشرے میں ہم لوگ کرتے ہیں دیکھیے اطاعت طریقہ بھی ہے ہم کرتے ہیں نیک کام بھی ہوتا ہے کام کے اندر بھی کوئی شک نہیں لیکن وہ جو طریقہ ہم نیا شروع کرتے ہیں طریقہ اپنی طرف سے استعمال کرتے ہیں اس طریقے کی وجہ سے وہ نیک عمل سارے کا سارا باطل ہو جاتا ہے اس نیک عمل کا ثواب نہیں ملتا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ فرمانے لگے ابھی تو نبی علیہ السلام کے کپڑے بسیدہ نہیں ہوئے تم نے نئے نئے کام شروع کر لیے بہت سے لوگ نیکی کا عزم رکھتے ہیں نیکی کا ارادہ رکھتے ہیں لیکن نیکی حاصل نہیں کر پاتے اس حدیث کے ایک رعبی ہیں امر بن سلمہ وہ بیان کرتے ہیں میں نے پھر ان لوگوں کو دیکھا یہ جو سبحان اللہ الحمد للہ کنکلیوں پہ پڑ رہے تھے میں نے پھر ان لوگوں کو دیکھا یہ لوگ نہروان والے دن خارجیوں کے ساتھ تھے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہوں نے جتنے بھی خارجی تھے نا اس دور میں نہروان کے دن سب کو قتل کیا تھا جنہوں نے مسلمانوں کے درمیان آپس میں فتنے ڈالے تھے ان تمام خارجیوں کو نہروان کے دن حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے قتل کیا تھا ان لوگوں میں ان خارجیوں میں یہ لوگ بھی شامل تھے تو یہ جو جہالت ہوتی ہے یہ جو فدت ہوتی ہے یہ جہالت ہے جہالت انسان کو جہنم کے اندر لے جاتی ہے نبی نسا اسلام نے اسی جاہلیت کو تو ختم کیا ہے جس طرح میں نے شروع میں بتلایا وہ لبائک اللہم لبائک کہتے تھے لا شریک بھی کہتے تھے اگلا جملہ ان کا غلط تھا آپ نے یہی فرمایا تمہارا حاجیوں کو پانی پلانا اچھا کام ہے حاجیوں کی خدمت کرنا اچھا کام ہے تمہارا یہ آدھا جملہ بولنا بھی اچھا کام ہے لیکن آگے فلسفل ملت نہ کرو جہلیت والے جملے نہ بولو ہمارے لیے بھی یہی پیغام ہے ہم دیکھیں کہ بہت سارے کام کرتے ہیں اس کے اندر تھوڑی سی جہالت شامل کرتے ہیں سارا عمل ضائع ہو جاتا ہے دیکھیے ہمارے ہاں مسئلہ پتہ کیا ہے ہم نے دین کو نا دین کو مہینوں میں تقسیم کر دیا دین کو مہینوں میں تقسیم کر دیا دین تو پورے سال کے لیے تھا ساری عمر کے لیے لقد دقان لقم فی رسول اللہ اس وقت ساری زندگی کے لیے نبی علیہ السلام اسلام اس ہے ہمارے ہاں مسٹیک یہ ہو گئی ہے کہ ہم نے اس کو مہینوں میں تقسیم کر دیا محرم کا مہینہ آیا ہے ہم سارے اہل بیت کی شان بیان کرتے ہیں سفر کا مہینہ آیا ہم نے اس کو منحوس کہہ دیا ربیع الاول کا مہینہ آیا ہم نے شان مصطفیٰ علیہ السلام بیان کرنی شروع کر دی اس کے بعد بہت سارے مہینے ہیں کسی رجب کا مہینے میں فلاں کام کرنا ہے شبان کے مہینے میں فلاں کام کرنا ہے ہم نے دین کو مہینوں کے اندر تقسیم کر دیا ہے فلاں فلاں مہینہ آتا جائے گا ہم نے یہ یہ کام جو ہے وہ کرتے جانا ہے ہر مہینے کے ہم نے مختلف کام رکھ لیے اور محترم مطلب بھائیوں بات سمجھنے کی یہ ہے اصل چیز یہ ہے کہ ہمیں ہمیں جو ہے نا وہ عادت پڑ گئی ہے چیزیں منانے کی مہینہ منا لو جان چھوٹ جاتی ہے ہم دنوں کو منانے کی عادت پڑ گیا ہمیں یہودیوں عیسائیوں کی طرح یہ فادر ڈے ہے یہ مدر ڈے ہے یہ مزدور ڈے ہے یہ خواتین کا عالمی دن ہے بس منا لو بس کافی ہو گیا اب آپ مجھے یہ بتلائیں جس انسان کے اندر تھوڑی بہت عقل ہے سمجھ ہے وہ ذرا دل دماغ حاضر کر کے سوچے فادر ڈے آ گیا فادر ڈے فادر ڈے مطلب والدین کا باپ کا دن ہے آج باپ بیچارہ گھر کے اندر بیمار ہے دوائی کو ترسا ہوا ہے اور بیٹا فادر ڈے کے نام پہ دوستوں کے ساتھ مل کر ہوٹو کے ہوٹل کے اندر پارٹی ہو رہی ہے کس چیز کی پارٹی ہے جی فادر ڈے منایا جا رہا ہے فادر ڈے کا مطلب کیا تھا تو باپ کی خدمت کرنا وہ بیچارہ گھر کے اندر ہے وہ دوائی سے ترسا ہوا ہے اور آپ ہوٹل کے اندر جا کے پارٹی کر رہے ہیں فاٹر ڈے کے نام پہ آج جی مزدوروں کا عالمی دن ہم مزدور کے نام پہ پارٹیاں شارٹیاں کر رہے ہیں یہ دن منانے کی عادت اس کو کہتے ہیں دن منانے کی عادت عمل شمل نہیں کرنا ہم نے دن منانے کی عادت ہے ہمیں بس دن منا لو بس کافی ہو گیا ربیع الابل کا مہینہ ہو گیا ہم نے مہینہ منانا ہے بس کچھ شور و ہونا چاہیے وہ کھیل تماشا ہونا چاہیے عمل وہ کوئی نہیں وہ, وہ عمل کا نا ہمیں کہیں وہ میں نے دس ہزار کی جڑیاں لگائی ہیں میری محبت رسول تم سے زیادہ ہے کیوں تم نے ہزار کی لگائی ہے اور میں نے زیادہ لاٹے لگائی ہیں میری محبت رسول زیادہ ہے تم نے تھوڑی لگائی ہے تیری تھوڑی ہے ہم نے تو محبت رسول بھی پیسوں کے اندر تقسیم کر دی ہے اس کا مطلب جو بیچارہ غریب ہے جس کے پاس کچھ نہیں ہے وہ تو پھر محبت سو نہ ہوا اصل میں تو اطاعت تھی وہ پیچھے ہو گئی ہے اصل میں تو باپ کی خدمت تھی جو پورے سال ہم نے کرنی ہے وہ تو ہم کرتے نہیں ہیں اور فادر ڈے منا کر سمجھ لیں بس ٹھیک ہے خدمت ہو گئی خواتین کا عالمی دن ہے مدر ڈے ہے ماں کو ایک تحفہ لا کے دے دیا سال بعد بس ٹھیک ہے والدین کی خدمت ہو گئی ہے ہم سمجھتے ہیں کافی ہو گیا بس ایک دن خدمت کر لی کافی ہے پورا سال ضرورت ہی نہیں ہمیں بعض لوگ اللہ نہ کرے جب والدین فوت ہو جاتے ہیں سال گزرا اس دن جس دن باپ فوت ہوا تھا غریبوں کو کھانا کھلا دیا بس کافی ہے یعنی سال با سال میں ایک دن اپنے فوت ہونے والے باپ کو یاد کر لو پورا سال یاد نہ کرو بس ٹھیک ہے وہ جس دن باپ فوت ہوا تھا ہم نے غریبوں کو کھانا کھلایا پورا سال اور پورا سال دعاؤں میں یاد رکھنا تھا ہم نے ہم نے تو والدین کو زندہ ہو یا فوت ہو گئے ہیں ہم نے تو پورا سال یاد رکھنا ہے ہم دن منا رہے ہیں ہمیں دن منانے کی عادت لگ گئی ہے ہر کام میں ہم جو ہے وہ دن مناتے ہیں بس دن ہونا چاہیے ہم منا رہے ہیں اس کے بعد ہمیں کوئی پرواہ نہیں ہے اس لیے محترم بھائیو اسلام دن منانے کا کام نہیں ہے نہ ہی اسلام ہمیں دن منانے کا حکم دیتا ہے اصل چیز جو ہے وہ اطاعت ہے اور نبی علیہ صحت اسلام کے زمانے میں صحابہ اکرام نے دن نہیں منائے اطاعت کر کے دکھلائی ہے اور ہمیں طریقہ سمجھایا ہے کہ ہم نے اطاعت کیسے کرنی ہے اور میں نے حدیث سنائی جبد بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ جوتیوں پر بیٹھ گئے فرمایا بیٹھ جاؤ وہ جوتیوں پر بیٹھ گئے اور ساتھی نے کہا آپ کو نہیں کہا آپ تو اندر آ کے بیٹھے کام حکم ہوا ہے بیٹھ جاؤ تو میں کھڑا کیسے رہوں نبی علیہ ساۃت السلام نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کو ایک ریشم کا نا جبہ دیا ریشم کا حلہ جبہ دیا نبی علیہ والسلام نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے وہ خود پہن لیا خود پہن لیا نبی علیہ السلام نے جب دیکھا نا حضرت علی نے جبہ پہنا ہوا ہے غصے ہوئے حضرت علی رضی اللہ فرماتے ہیں فرعیۃ القاضہ کا پھر وجہ ہی جب میں نے نبی علیہ السلام کے چہرے پر غصہ دیکھا میں نے فورا اتار کے پھینک دیا یہ ہے اطاعت آپ کی ناراضگی بھی حکم, ابھی حکم نہیں دیا اس کو اتار دو حکم دیتے تو پھر تو واجب تھا حکم نہیں دیا صرف ناراضگی کا اظہار کیا فوراََ اتار دیا اور یہی چیز ہمیں قرآن سمجھاتا ہے یا رسول آگے نہیں بڑھنا اللہ اس کو رسول جو حکم جیسا دیا ہے جیسا طریقہ سمجھایا ہے بس وہی کام اتنا ہی کرنا ہے اس سے آگے نہیں بڑھنا بس سیدھی سی بات ہے یہ اتنا سا دین ہے جو اللہ کے رسول نے کہہ دیا بس قبول ہے بات سمجھ میں آئے پھر بھی قبول ہے نہ سمجھ میں آئے پھر بھی قبول ہے عبادہ بن سامد رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں نبی علیہ الاد ہمارے ہاتھ پر بیعت لیتے تھے میری اطاعت کرنی ہے خوشی سے کرو پھر بھی قبول ہے دل نہ کرتا ہو پھر بھی اطاعت کرنی ہے فاطمہ بن خیس رضی اللہ تعالیٰ نے نبی علیہ صاحب وسلام کے پاس آئی آقا کر اللہ کے سول مجھے معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ابو جہم نے پیغام میں نکاح بھیجا ہے کس کے ساتھ شادی کروں پر میں ان دونوں کے ساتھ نہیں کرنی اسامہ بن زید سے کرو کہا مجھے وہ پسند نہیں ہے اب آپ غور کریں ذرا خوشی سے پھر بھی اطاعت دل نہیں کرتا پھر بھی اطاعت کہا ازامہ کالے رنگ کا تھا مجھے قبول نہیں تھا لیکن میں نے نبی السلام کا حکم مان کر اسامہ بن زید سے شادی کی اور پھر دیکھا انہوں نے دیکھنے والوں نے دیکھا کہ اللہ تعالیٰ نے میری جو سہریاں تھیں نا وہ رشک کرتی تھی مجھ پر اللہ نے ہم کو اتنا نوازا یہ چیز ہے اطاعت دل نہیں کر رہا تھا انس رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میں نبی علیہ السلام کے ساتھ گیا ایک درزی نے آپ کی دعوت کی دعوت میں کیا تھا کدو تھے کدو ساتھ گوشت تھا میں نے دیکھا نبی علیہ صاحب والس کدو ڈھونڈ ڈھونڈ کر کھا رہے اس کے بعد میں نے کدو کھانا اپنا پسندیدہ عمل کرا دے دیا پسندیدہ کھانا کرا دے دیا اب کسی کو پسند ہوں یا نہ ہوں کدو سب کو پسند ہے کوئی بندہ یہ جملہ نہیں بول سکتا کہ مجھے کدو پسند نہیں ہے کھانا نہ کھانا ہر کسی کا اپنا اپنی بات ہے لیکن کدو ہم سب کو پسند ہے کیونکہ سنت ہے اصل چیز اطاعت ہے پسند ہو نہ ہو دل مانے نہ مانے اطاعت کرنی ہے بس عبداللہ بن عمر رضی اللہ ہوتا ان کو ان کے باپ حضرت عمر نے سواری دی یہ تو بات ہو رہی نا احکامات کی آپ کے جملوں کی آپ ذرا غور کریں سواری دی کہتے ہیں وہ سواری اونٹ تھا مجھے سے سنبھالا نہیں جا رہا تھا وہ نبی کی سواری سے آگے ہو گیا کہتے ہیں میرے باپ نے زور سے ڈانٹا عمر بن خطاب رضی اللہ پیچھے کر اپنا اونٹ نبی کی سواری سے آگے سواری جانا بھی گناہ ہے وہ بھی غلط ہے اس کو بھی پسند نہیں کیا انہوں نے پیچھے کا کون کون سا واقعہ آپ کو سناؤ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے زمانے میں وقت کا خلیفہ ابو جعفر المنصور مسلمانوں کا حکمران امیر المومنین بادشاہ خلیفہ وقت مسجد نبی میں آیا امام مالک رحمۃ اللہ علیہ سے بحث ہوئی بحث مباحثے میں ان کی آواز اونچی ہو گئی امام مالک رحمۃ اللہ فمانے لگے اپنی آواز کو نیچا کر تجھے نہیں پتا روزہ رسول ہے یہاں پہ آواز بھی اونچی نہیں کر سکتے لا نبیش. آواز اونچی ہو گئی بتا عمل سارے ضائع ہو جائیں گے ہم کاموں کی بات کرتے ہیں یہاں تو آواز بھی اگر اونچی ہو گئی عمل سارے ضائع ہے ہم کہتے ہیں کام اچھا ہونا چاہیے طریقہ جو اونچا مرضی کر لو بھی طریقہ بھی کیوں اپنی مرضی سے اپنی مرضی سے آواز بھی اونچی کر لیں تو وہ بھی عمل ضائع ہوتے چیز ہے کہ ہم کوئی طریقہ نیا جات کر لیں تو اطاعت رسول کا مطلب یہ ہے اس حسنہ کہتے ہیں کام بھی اور طریقہ بھی نبی علیہ صلاۃ والسلام نے فرمایا تھا لوگوں غلوب سے بچنا اس چیز کو غلوب کہتے ہیں فرمایا تم سے پہلی قومیں غلوب کی وجہ سے تباہ ہوئی ہیں اس لیے میری امت کے لوگوں غلوب سے بچنا تو یہ ساری چیزیں غلوب ہوتا ہے ہم کہیں نہیں کام تھوڑا سا اضافہ کر لیں تھوڑا سا اضافہ بھی خوشی ہو غمی ہو طریقہ بن نبی علیہ سلاد و کا کام بن نبی علیہ صلاح و کا تب جا کر وہ نیکی بنے گا وہ ثواب بنے گا وہ دین بنے گا دین کے نام پہ اگر اپنا طریقہ بھی ایجاد کریں گے اس کا بھی ثواب نہیں ہے وہ بھی بدت شمار ہو جائے گا وہ بھی اطاعت رسول نہیں ہے اس لیے دنیا اور آخرت کی کامیابی دنیا اور آخرت کی بھلائی اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت میں ہے اطاعت کریں گے دنیا بھی کامیاب ہے آخرت میں بھی کامیابی ہے اگر اطاعت نہیں ہے تو قرآن کہتا ہے اعمالکم تمہارے عمل چاہے جتنے بھی اچھے کیوں نہ ہو جائیں سارے کے سارے عمل تباہ و برباد ہو جائیں گے بآرداوان الحمد للہ ان الحمد لله ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله